آداب ناظرین، لازوال اردو خبروں میں آپ کا خیر مقدم، میں ہوں نریندر سنگھ ٹھاکر۔ آئیے نظر ڈالتے ہیں اہم خبر پر۔ ضلع دومپر تحصیل بسنت گڑھ کے کدوا علاقے میں پچھلے 4 مہینوں سے بجلی کی سیوائیں بند، جس کو لے کر مقامی لوگوں نے بجلی محکمہ کے خلاف کیا زوردار احتجاج۔ وہیں انہوں نے جانکاری دیتے ہوئے بتایا کہ ان کے علاقے میں پچھلے 4 مہینوں سے بجلی کی سیوائیں ٹھپ پڑی ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے انہیں بھاری پریشانیاں جھیلنے کے لیے مجبور ہونا پڑ رہا ہے۔ بتا دیں کہ تحصیل بسنت گڑھ کے کدوا علاقے میں کھمبوں پر نہیں بلکہ لکڑی کے ہمبوں پر ٹانگی گئی ہیں بجلی کی تاریں۔ خطرناک ڈنگ سے لوگوں کے گھروں میں بجلی کی سپلائی کر رہا محکمہ، جس سے کبھی بھی ہو سکتا ہے کوئی بڑا حادثہ۔ ہی مقامی لوگوں کا کہنا تھا کہ بجلی محکمہ کے ادھیکاریوں نے کدوا علاقے میں جگہ جگہ لکڑی کے ہمبوں کے سارے بجلی کی تاروں کو ٹانگ دیا ہے اور بڑے ہی خطرناک ڈنگ سے لوگوں کے گھروں میں بجلی کی سپلائی کی جا رہی ہے۔ ساتھ ہی لوگوں کا کہنا تھا کہ اگر جلد ہی بجلی محکمہ نے لکڑی کے ہمبوں کی جگہ لوہے کے ہمبے نہیں لگائے اور ان کے علاقے میں بجلی کی سیوائیں صحیح ڈنگ سے بحال نہیں کی گئی تو وہ لوگ سڑکوں پر اترنے کو مجبور ہو جائیں گے، جس کا پورا ذمہ دار بجلی محکمہ ہی ہوگا۔ اسی معاملے کو لے کر جب لازوال کے نمائندہ کی بات سمبندھت محکمہ کے افسروں سے کی گئی تو ان کا کہنا تھا کہ کدوا علاقے میں کئی لوگوں کے گھروں میں لکڑی کے ہمبوں کے سارے بجلی کی سپلائی کی جا رہی تھی، لیکن پچھلے دنوں بھاری بارش اور برف باری ہونے کی وجہ سے لکڑی کے ہمبے بھی خراب ہو چکے ہیں، جس کارن ان کے علاقے میں بجلی کی سیوائیں بند کر دی گئی ہیں۔ ویرو رپورٹ، رام نگر، بسنت گڑھ۔ جی، یہ ہمارا ایک چھوٹا سا گاؤں ہے کدوا کا، تو یہاں پہ 3-4 مہینے ہو گئے لائٹ، کوئی بجلی بند ہے، ہمارے فون وغیرہ کچھ نہیں چارج ہوتے ہیں، ہمیں کانٹیکٹ بھی کرنا ہو، کوئی بیمار ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، یہاں پہ کوئی بھی سویدھا نہیں ہے۔ ہماری بجلی کی تاریں 3-4 مہینے سے گری پڑی ہیں، پول جو ہیں لکڑی کے پول ہیں، ابھی تک ہماری بجلی کا کوئی یہاں پہ سادھن نہیں ہے، کرپیا اس کو ٹھیک کیا جائے جلد سے جلد۔ ہمارا ڈپارٹمنٹ سے یہی ہے نویدن ہے کہ ہماری جو بجلی بھی ہے اور بھی جو ہماری دقت ہے ان کا جلدی سے جلدی۔ جی بالکل، کئی بار کی اور یہاں پہ کچھ بھی ہماری سویدھا اپلبدھ نہیں ہے۔ لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔